बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आपकी राय के साथ मैं हूँ रजा कफ़ील और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं आमिर महबूब और एजाज़ अब्बासी। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का आज मुज़फ़्फ़राबाद में इजलास हुआ और जो हुकूमत की इंतकामी कार्रवाई हैं उसके ख़िलाफ़ साफ़ियों ने प्रेस गैलरी से वॉकआउट किया और असम्बली के बाहर धरना दिया और तमाम जो हुकूमती इत्तेहादी हैं अपोजिशन इन्होंने साफ़ियों के धरने में शिरकत की और जो हुकूमती इत्तेहादी हैं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म की जो पॉलिसियों को इसको मुस्तरद कर दिया और स्पीकर ने इस सारे वाक़े की रिपोर्ट तलब की है और जो असम्बली इजलास है ये 2 मई तक इसको मुलतवी कर दिया गया। फिर जो इस गुज़श्ता रात को जो हुक्मरान इत्तेहाद है इसकी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवरुल हक की ज़ेर सदारत और जो अक्सरियती जो मेंबरान हैं उन्होंने शिरकत नहीं की है, अदम शिरकत की है और इसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे कि एक अहम तरीन मौके पर जो हुक्मरान इत्तेहाद है वो क्यों इजलास में शरीक नहीं हुआ और जो दूसरा जो आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत-ए-हाल पे भी हम तफसील से बात करेंगे और एक अहम वाक़ा हुआ गुज़श्ता रात बिबर में कि मुस्लिम लीग नून के एक कारकुन को यानी को पोस्ट किसी ने जो है ना सोशल मीडिया पर पोस्ट की और उसने उस पर कमेंट्स किए सिर्फ और उसकी बुनियाद पर उसको रात को गिरफ़्तार किया गया। उसे इस अमल पे सख्त रद्द-ए-अमल है जो बिबर मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की तरफ से क़यादत की यानी तरफ से। तो हम इन 3-4 मौज़ूआत पर बात करें लेकिन आगाज़ करते हैं हम आज आज़ाद कश्मीर असम्बली की जो कार्रवाई हुई है और जो साफ़ियों ने प्रेस गैलरी से वॉकआउट किया, बाहर धरना दिया। तो सबसे पहले हम आपको मुज़फ़्फ़राबाद ले चलते हैं कि जहाँ हम आपको साफ़ियों का धरना दिखाएँगे और उनके जो यानी आज़ाद कश्मीर लीडरशिप जो उन्होंने वहाँ पर ख़िताब किया हम आपको ख़िताब भी दिखाते हैं। तो पहले हम चलते हैं मुज़फ़्फ़राबाद। हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते, हम नहीं जानते जुल्म के ज़ाब्ते, जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है सहाफ़ी। साफ़ियों के ख़िलाफ़ जो मुकदमात बनाए जा रहे हैं, FIRs दर्ज की गई हैं और फिर उनके मालिकान को जैसा साफ़ी जो वर्किंग हमारे जर्नलिस्ट हैं उनके वाले से दबाव डाला जा रहा है और इसी तरह सोशल मीडिया को मॉनिटर करने के लिए एक सेल बनाया गया है। इन सब चीज़ें वो हैं कि जब कोई हुकूमत नाकामी की तरफ जाती है या जब कोई हुकूमत कोई डिलीवर नहीं कर सकती या वो समझती है कि अवाम के सामने में जो जवाबदेही के अमल से वो नहीं गुजरना चाहती तो फिर इस किस्म की इक़दामात करती है। तो कोई कानून बनाया गया है जिसके तहत जो है कुछ साफ़ियों ने हुकूमती अमाल की बदعنوانیوں के बारे में निशानदेही की है कि जिसकी बुनियाद पर उनके ख़िलाफ़ जो है एक गैर जमहूरी तरीके के साथ जो है वो एक कार्रवाई करनी मतलूब है। तो मैं ख़िलाफ़ हूँ इस सारी बात के कि ये अगर कोई आदमी किसी की निशानदेही करता है तो उसके ख़िलाफ़ आप कार्रवाई करें। प्रेस के लोग भी रियासत के बाशिंदे हैं, हमारे अपने लोग हैं। उनके ख़िलाफ़ अगर आप ये चाहें कि जी हम फ़लाने को भी लिख रहे हैं फ़लाने को लिख रहे हैं तो ये आज़ाद कश्मीर की हर छोटी बड़ी बात को बेस कैंप की हिंदुस्तान इसको बहुत हाईलाइट करता है। इखलाकी तौर पर संजीदा कोई होता तो ये बात ही ना करता। ये कमेटियों की बात यहाँ कोई इस तरह से नहीं होता कि जी आप कोई बात कर रहे हैं और आप रियासत के लोग हैं और आपके ख़िलाफ़ मैं कोशिश करूँ कि मैं FIR दर्ज कराऊँगा, आपको रोकूँगा। अल्लाह के वास्ते पहले ही कश्मीर के बड़े प्रॉब्लम्स हैं, इसको संजीदा तरीके से लें। हम सदका दिल के साथ पाकिस्तान के लोग हैं, पाकिस्तान की हमायतियाँ हमारे आबा अजदाद ने पाकिस्तान बनाने के हिस्सा लिया हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैंने जैसे कहा कि आज़ादी सहाफ़त पे यकीन रखती है, ऐसी किसी कमेटी का ना तो मुझे इल्म है। मैं सदर हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और सरदार साहब हैं पार्लिमानी लीडर हैं, राजा साहब जो है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म में और बड़े लीडर हैं इस रियासत के। तो हम इस तरह की किसी भी इंतकामी कार्रवाई का ना हिस्सा बन सकते हैं ना उसकी हिमायत कर सकते हैं। अमर साहब, ये तो हमने देखा जो मुज़फ़्फ़राबाद में आज इस असम्बली इजलास हुआ, फिर वहाँ असम्बली इजलास के अंदर और बाहर जो मेंबरान असम्बली हैं वज़रा कराम हुकूमत की इत्तेहादियों ने जो वज़ीर-ए-आज़म के इक़दामात हैं सब ने उसको मुस्तरद किया। तो आप आज का जो इजलास हुआ असम्बली का इजलास हुआ साफ़ियों ने वॉकआउट किया तो आप इसको किस राय साहब, एक तो इससे पहले मैं आपको इसकी तारीख़ बता दूँ कि 1 तारीख को एक रात के अंधेरे में 2 कमेटियाँ बनाई गई। एक तो महकमा इत्तलात की मॉनिटरिंग कमेटी बनाई गई और एक ओवरऑल एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई गई जिसके सरबराह जो हैं वो एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला थी, एडिशनल सेक्रेटरी लॉ थे, उसमें
اور ڈائریکٹر اطلاعات تھے، اور 3 جو ہیں وہ اعلیٰ پولیس افسران تھے، ایس پی اسپیشل برانچ، AIG کرائم اور AIG لیگل۔ ان کمیٹیوں کے اقدامات، اس کے اوپر ایسا جو پہلا کام کیا اس کے اوپر 5 صحافیوں کے خلاف، عامل صحافیوں کے خلاف مقدمہ درج ہوا، جس میں میں بھی شامل، آپ بھی شامل، شہزاد راٹھور صاحب بھی شامل، اور کاشف میر صاحب، اور اس کے ساتھ جو ہے مظفر آباد سے ہمارے سینئر کولیگ دوست جو ہیں جاوید اقبال ہاشمی صاحب۔ یہ اطلاعات تھی، یہ 2 مقدمات درج کیے ہوئے تھے، جن کی جو اوپر دفعات تھیں ہماری اطلاع کے مطابق 501، 502، 124، 489Y اور 489O۔ 124 جو ہے رائے صاحب وہ بغاوت کی دفعات ہے۔ جو ہمارا کیس تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے حکومت کے اوپر تنقید کیا اور حکومت وہ برداشت نہیں کر سکی۔ یہ اس کی رائے صاحب بیک گراؤنڈ تھا، اور کیونکہ یہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے، یہاں پہ شخصی آزادی، آزادی اظہار رائے اور آزادی صحافت کے لیے ایک طویل جدوجہد ہے، اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ انڈین آکوپائیڈ کشمیر میں جو پابندیاں ہیں مودی سرکار کی طرف سے یا گزشتہ 75 سال سے، اس کے اوپر بھی اس کا یہ تھا۔ اس کے بعد رائے صاحب یہ جو واقعات ہیں حکومت نے FIR سیل کر رکھی تھیں، اس کے بعد 2 ہمارے کولیگ جو ہیں مظفر آباد میں لیڈنگ نیوز کے راجہ خالد صاحب، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ وقاص کاظمی صاحب، ان کے ایک پروگرام کے اوپر بھی وزارت خزانہ کی طرف سے، وزیر خزانہ کی طرف سے ایک لیٹر لکھا گیا، اس کے اوپر بھی کارروائی نہیں ہوئی۔ لیکن یہ جو کل بھی اجلاس ہوا تھا اور آج جو ہے یہ ایک مظاہرہ ہوا ہے، سب سے پہلے تو مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے کولیگز کا، مظفر آباد کے غیرت مند، غیور اور بہادر اور آزادی صحافت پہ یقین رکھنے والے صحافیوں کا۔ مظفر آباد میں جو ٹی وی ایسوسیشن ہے، ٹی وی جرنلسٹ ایسوسیشن کے جو دوست ہیں، ہمارے پریس کلب کے دوست ہیں، پریس فاؤنڈیشن کے دوست ہیں، سینٹرل یونین آف جرنلسٹ کے دوست ہیں، UJ کے جو دوست ہیں، اس کے علاوہ سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، اور تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین، ان کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے ہمیں، سردار یعقوب صاحب کا، جو یاسین صاحب کا، راجہ فاروق حیدر صاحب کا، شاہ غلام قادر صاحب کا، حسن ابراہیم صاحب کا، کہ انہوں نے صحافیوں کے ساتھ، خواجہ فاروق صاحب نے قائد حزب اختلاف ہیں، انہوں نے جو ہے وہ نہ صرف آزادی اظہار رائے کے حوالے سے بات کی، شہری آزادیوں کے حوالے سے کی، اسپیسیفکلی ہمارے جو ایشو ہے اس کے اوپر لے کے اس مظاہرے میں بھی شریک ہوئے، اسمبلی کے اندر بھی شریک ہوئے۔ میں اس بات پہ بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ کیونکہ یہ بہت عرصے بعد جو ہے وہ اجلاس ہوا قانون ساز اسمبلی کا، اس میں اسپیکر قانون ساز اسمبلی نے بھی اس کے اوپر ایک کمیٹی تشکیل دی، اور جس کی ذمہ داری لگائی گئی وزیر قانون میاں عبدالوحید صاحب کے اوپر کہ وہ 2 تاریخ کو آئندہ اجلاس کی تاریخ ہے، اس تاریخ کو وہ ایک رپورٹ پیش کریں گے جس میں یہ جو مقدمات درج ہوئے ہیں یا جو صحافیوں کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں کس قانون کے تحت کی جا رہی ہیں، اگر FIR درج ہیں تو وہ ان میں کون کون سی دفعات لگائی گئی ہیں اور وہ کیوں درج ہیں، اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اس کے اوپر یہ کیوں کیا گیا ہے۔ اچھا ایجاب ابھی صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ آج جو یعنی تمام جو سیاسی قیادت ہے آزاد کشمیر کی، انہوں نے جا کر یہ جو وزیر اعظم کی پالیسی ہیں میڈیا پر جو پابندیوں کے خلاف، ان کی انتقامی کارروائیوں کے خلاف، سب نے یک زبان ہو کر مسترد کیا اور وزیر اعظم سے کہا کہ وہ اس سے باز رہیں، یعنی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ خواجہ فاروق صاحب نے جو اپوزیشن لیڈر ہیں، انہوں نے کہا کہ جب کوئی حکومت ناکام ہوتی ہے، اپنی پرفارمنس نہیں ہوتی ہے، تو اس کا پہلا ہدف، پہلا جو اس کا ہاتھ ہے وہ یعنی صحافی ہوتے ہیں، تو وہ ایسے ہتھ کنڈے استعمال کر کے تاکہ اس کی پرفارمنس پہ یا اس کے جو بیڈ جو گورننس اس کے اوپر کوئی جب بات نہ کر سکے۔ آپ کیا دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال کو آج جو کچھ بالکل اس میں تو میں خواجہ فاروق صاحب نے جو بات کی ہے وہ تو چلو اپوزیشن لیڈر نے کیسی سے کی ہے، مخالفین تو باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی حکومت کے اتحادیوں نے صحافیوں کے مظاہرے میں جا کر یکجہتی دکھائی ہے اور 2 ٹوک لفظوں میں یہ بات کہی ہے کہ یہ مانیٹرنگ کمیٹیاں، مانیٹرنگ سیل اور اس طرح کی چیزیں ہمیں تو کوئی اطلاع نہیں ہے۔ یہ راجہ فاروق حیدر صاحب نے کہی بات، یہ چوری یاسین صاحب نے کہی یہی بات، حاجی یعقوب صاحب نے کہی، اور اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ حکومت مخالفین کو تو دور کی بات، اپنے ساتھ چلنے والے لوگوں کو بھی اعتماد میں لے کر کوئی کام نہیں کری، اور اس حکومت کی اس سے بڑی اور ناکامی آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس کی حکومت کے اندر شامل 2 بڑی پارٹیاں، ان کی لیڈرشپ یہ بات کہہ رہی ہے کہ یہ اقدامات ہوئے ہیں اور حکومت ہمیں اعتماد میں نہیں لے رہی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناکامی ہے۔ اور وزیر اعظم ویسے بھی آج ان کو یہ شک پڑ گیا تھا کہ مجھے اس طرح کی باتوں کا شاید سمجھ جواب دینا پڑے، وہ سب اجلاس میں شریک نہیں ہوئے، اور وہ میں نہیں سمجھتا کہ اب ان کے پاس کوئی جواز باقی ہے کہ
کہ جب اپنے ساتھ چلنے والے لوگ، ان کی حکومت کے اندر بیٹھے لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کے اقدامات غلط ہیں، تو انہیں صحافیوں کے خلاف یا اپنے مخالفین کے خلاف یا اس طرح کی انتقامی کارروائیاں ہوں، اس پر نہ صرف پیچھے ہٹ جانا چاہیے بلکہ معافی مانگنی چاہیے ہم۔ اچھا عمر صاحب، ابھی ہم آتے ہیں کہ جو حکمران اتحاد ہے اس کی پارلیمانی پارٹی کا گزشتہ رات کو اجلاس ہوا، اور پہلے شیڈول میں تو نہیں تھا لیکن بعد میں ذرا وزیر اعظم کے جو لوگ ہیں انہوں نے اس کو مینیج کیا، تو کیا اطلاعات ہیں آپ کو؟ ایک تو ناظرین کو بتائیں کہ جو لوگ رات کو شریک ہوئے ہیں اس اجلاس میں کتنے لوگ تھے، اور یعنی کیوں جو اکثریت ہے جو حکمران اتحاد کی تو وہ غائب رہی؟ ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ بات ہے کہ میں نے آپ کو کل بھی اشارتاً بتایا تھا پروگرام کے اندر کہ انوار الحق صاحب جو ہیں وہ ان کے خلاف پاکستان پیپل پارٹی کے لوگ اور مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں وہ اوپن ہو کے باہر آ گئے، اور انہوں نے اپنی پارٹی کی عادت کو آگاہ کر دیا ہے کہ اس شخص کے ساتھ ہم مزید نہیں چل سکتے، اور اس کا وزیر اعظم رہنا جو ہے وہ نہ صرف ہماری سیاسی جماعتوں کے لیے نقصان دہ ہے بلکہ ریاست کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور وہ اپنے بندے پورے کر رہے ہیں۔ وزارت عظمیٰ کے امیدوار جو ہے وہ ممبران سے ووٹ مانگ رہے ہیں، اور خود انوار الحق صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی ان کے دوست رابطے میں ہیں کنٹینیوسلی، جو سابق اسپیکر اسد کیسر صاحب ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، جو وزیر اعلیٰ گلگت کیا کہتے ہیں کے پی کے ہیں، علی مین گنڈا پور صاحب جو سابق وزیر امور کشمیر ہیں، ان کے ساتھ بھی رابطے میں، اس کے علاوہ کچھ اور لوگوں کے ساتھ بھی یہ لوگ رابطے میں ہیں، اور مختلف جو ہے آزاد کشمیر میں نئی سیاسی صف بندیاں کی جا رہی ہیں۔ تو اسی کے تناظر میں یہ ایک تو یہ بات ہے کہ ویسے سلطان محمود چودھری صاحب کے گروپ کے جو 9-10 لوگ تھے، 9 لوگ کے قریب جنہوں کہا جا رہا ہے، ان میں سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی شریک نہیں ہوئے، محترمہ صفیہ صدیق بھی سب بالغ کی شریک ہوئے، انہوں نے کسی قسم کی گفتگو نہیں کی۔ اسی طرح جو ہے وہ پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کی جو مسلمہ قیادت ہے، اس اجلاس میں چودھری محمد یاسین صاحب موجود نہیں تھے، میرا خیال لطیف اکبر صاحب بھی موجود نہیں تھے، اسی طرح جو ہے وہ سردار محمد یعقوب صاحب موجود نہیں تھے، مسلم لیگ نون کی طرف سے فیصل راٹھور صاحب موجود نہیں تھے، اسی طرح جناب والا مسلم لیگ نون کی طرف سے راجہ محمد فاروق حیدر صاحب موجود نہیں تھے، پارٹی پریزیڈنٹ شاہ غلام قادر صاحب موجود نہیں تھے، اور شاید میرا خیال یہ ہے کہ کیونکہ کرنل وقار نور صاحب تو آپ کو پتہ ہی ہے وہ حکومت کے وہ وزیر اعظم کے لیے کچھ ذاتی نوعیت کے فرائض بھی سر انجام دیتے ہیں کہ وہ ان کے جو سینئر وزیر ذمہ داری بھی ہے ان کے، سینئر وزیر بھی ہیں، ان کے عہدے کا تقاضا ہے کہ وزیر اعظم کے ساتھ رہیں، وزیر اعظم کی نائب کی حیثیت سے وہ فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ ویسے بھی وہ کہا جاتا ہے کہ یہ کچھ اسٹاف افسر ٹائپ جو ہے نا کیا کہتے ہیں سینئر وزیر ہے، تو ان کی جو موجودگی ہے اس کی وجہ سے یہ کہا جا سکتا ہے۔ لیکن جو آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو فگر تھا یہ 15 سے یہ کچھ ایسے لوگ 17، یہ کل سارا دن جو ہے وہ وزیر اعظم پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے لیے ان کے لوگ جو ہیں وہ لوگوں کی منتیں کرتے رہے ہیں، تمام پارٹی سربراہان کو فون کرتے رہے ہیں، رابطے کرتے رہے ہیں، اور جب وزیر اعظم آزاد کشمیر نے دیکھا کہ میرا کچھ بھی نہیں بن رہا اور ان کی جب پوزیشن انہوں نے خراب دیکھی، تو وہ اجلاس جو انہوں نے بہت ہی کوششوں اور کاوشوں کے بعد جو ہے وہ طلب کیا تھا، وہ وزیر اعظم جو ہے وہ فیس نہیں کر سکے، اور وزیر اعظم رات کو اجلاس کیے بغیر ہی جو ہے وہ انہیں اسلام آباد آنا پڑا، اور وہ آپ کو پتہ ہے اسلام آباد میں ان کی بہت ہی زیادہ ناگزیر جو ہیں وہ مصروفیات تھیں، جس کی وجہ سے انہیں رات کو جو ہے وہ واقعی آزاد کشمیر کا جو بیس کیمپ کا دارالحکومت ہے مظفر آباد چھوڑنا پڑا۔ جو اس کی اصل وجوہات ہیں وہ ہم آپ کو بعد میں آگاہ کریں گے، لیکن ابھی تک یہ صورتحال ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو ہے وہ ممبران اسمبلی اور اپنے اتحادی سیاسی جماعتوں کی اکثریت کا اعتماد کھو چکے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ جو ان کے ساتھ فارورڈ بلاک کے 22 لوگ تھے اس میں سے اکمل سرگالہ صاحب ویسے مسلم لیگ نون میں شامل ہو چکے ہیں، 8 سے 9 لوگوں کے بیشتر سلطان محمود چودھری صاحب کے ساتھ رابطے کی اطلاعات ہیں، 6 لوگ جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ مزید رابطے کی اطلاعات ہیں، اس کے علاوہ پاکستان پیپل پارٹی کے کچھ لوگ جو ہیں وہ سردار یعقوب صاحب کے ساتھ اور چودھری محمد یاسین صاحب کے ساتھ الگ الگ رابطوں میں ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ اصل صورتحال ہے جس کی وجہ سے وزیر اعظم جو ہے انہیں رات کو آنا پڑا اور وہ فیس نہیں کر سکے۔ دوسری یہ بات ہے کہ جس انداز سے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اداروں کا حال کیا تھا، میں آپ کا 1 منٹ لوں گا، یہ جو آزادی صحافت کی بات کی یہ لوگوں کے ذہن میں ہوگا یہ کیا ہے، ایک تو یہ بات ہے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پورا جو ہے وہ سسٹم جو ہے یرغمال بنا، اس سسٹم میں قانون ساز اسمبلی بھی یرغمال بنی ہوئی تھی، یہ قانون ساز اسمبلی جو ہے یہ آپ یہ سمجھیں کہ آج کوئی 10-11 ماہ بعد 4 ماہ کے بعد اجلاس ہوا، لیکن اوورال جو ہے یہ بڑی مشکل سے ظاہر ہے اس نے وہ آنا تھا۔ اسی طرح جو کابینہ ابھی تک یرغمال ہے، اسمبلی تو آ گئی نا کہ انہیں وہ آئینی ضرورت ہے کہ 60 دن پورے کرنے، اب وہ کیسے کریں گے
کہ یہ دیکھیں نا طریقہ کار کہ جی آپ عوام کے ٹیکسیز بچاتے ہیں, دودھ کے ڈبے گنتے ہیں, جمعے کو اجلاس بولا آپ پھر جمعے ہفتہ کو اتوار اجلاس چھٹی ہو جائے گی, وہ جمعے سے لے کے جناب والا آگے 1 مئی تک چھٹی ہے, 2 تاریخ تک جو ہے ساری چھٹیوں سمیت جو ہے وہ اجلاس بلا کے آپ جو ہے وہ تنہائیں بھی دیں گے, انہیں ٹی اے ڈی اے بھی دیں گے, انہیں مرات بھی دیں گے, اور یہ جو ہے ایک اشرافیہ کا جو ہے وہ دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ وہ کینسر کے مریض اور وہ پینشنر جو ہیں وہ بے شک باہر بیٹھے ہیں یا اندر بیٹھے ہیں. اس طرح صاحب ہمارا جو ہے وہ ایکشن جو کمیٹیز ہیں ان کے حوالے سے وزیر اعظم کو جواب دینا تھا, سرکاری ملازمین کے حوالے سے جواب دینا تھا, ڈاک ملازمین کے حوالے سے جواب دینا تھا, بیوروکریسی کے حوالے سے انہیں جواب دینا پڑنا تھا. اس طرح جو عدلیہ کے اوپر وہ حملہ آور ہے اس کے حوالے سے جواب دینا پڑتا تھا, جو میڈیا کے اوپر حملہ آور ہے, آزادی صحافت کے اوپر حملہ کیا ہوا ہے اسے انہوں نے دیکھنا تھا. وہی جو کینسر کے مریض جن کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں وہ دوائیوں سے محروم ہو کے, مجھے کل کو یہ بڑی افسوسناک صورتحال بتا رہا تھا کہ اس میں بے شمار لوگ جو ہیں وہ انتقال کر چکے ہیں. وہ کہہ رہے تھے جو فگر آپ نے دی ہیں یہ پہلے 200 تھے پھر 177 ہو گئے, تو اگر وہ 25-2700 لوگ مر گئے ہیں تو جو وزیر اعظم جو ہے وہ دریائے فرات کے کنارے مرنے والے کتے کا ذکر کرے اپنی تقریروں میں, اور دوائیاں جو ہے وہ 85% جو ہے وہ دوائیوں کے پیسے جو سوئٹزرلینڈ حکومت دے رہی ہے وہ پیسے دینے کے لیے آپ تیار نہ ہو, بیواؤں کی جو ہے وہ فیملی پینشن آپ نے بند کی ہو, سرکاری ملازمین کو ہزاروں کی تعداد میں آپ نے بیک جنبش قلم جو ہے وہ نکال دیا, اور اپنی ذاتی خواہشات کے زیر اثر جو ہے وہ آپ پوری ریاست چلا رہے ہیں. تحریک آزادی کشمیر سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایک اور جو اہم بات ہے اس کے علاوہ بیوروکریسی کے ساتھ ان کا اس قدر نامناسب رویہ ہے کہ کوئی بیوروکریٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لوگ جو ہے وہ طویل رخصت کی درخواستوں کی طرف جا رہے ہیں. کل رائے صاحب یہ ہوا کہ وہ جو سیکٹری ہیلتھ ہیں انہوں نے سنا ہے وہ چارج لے لیا, اور انہیں کوئی یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ وہ چارج نہیں کسی وجہ سے, لیکن انہوں نے چارج لے لیا. اسی طرح جو ایڈیشنل سیکٹری ڈیولپمنٹ ہے ان کا جو انٹرنل نوٹیفیکیشن ہے وہ ابھی تک نہیں ہوا, انہوں نے چارج سنبھال لیا ہے. محکمہ مالیات کے جو سیکٹری ہیں ان کا انٹرنل وہ نہیں ہوا تھا کہہ رہے ہیں, انہوں نے بھی چارج سنبھال لیا. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بڑی ہی خوفناک ہے, اور ان کی جو نشاندہی کرنا یا جو تنقید کرنا ہے وہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے آزاد کشمیر میں آزادی اظہار رائے, شخصی آزادی اور صحافت کے اوپر پابندی ہے, جس کی وجہ سے ہمیں اور ہمارے کچھ ساتھیوں کو جو ہے مشکلات کا سامنا ہے. ابائی صاحب یعنی ہم یعنی گزشتہ 2 ہفتوں سے یعنی جس طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جو آزاد کشمیر تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے اور رواداری کے حوالے سے اپنی مثال آپ ہے, اور یہ سیاسی اختلافات نظریاتی اختلافات ہونے کے باوجود ایک دوسرے کا احترام کیا جاتا ہے اور کسی سطح پر ایک ہاتھ کو کراس نہیں کیا گیا. اور یہ جو یعنی سوشل میڈیا پہ پابندیوں کے حوالے سے کہ گزشتہ رات کو میرپور بمبر میں ایک مسلم نون کے ایک سینئر کارکن کو اس کو وہاں صرف اس بنیاد پر اس کو گرفتار کیا گیا کہ اس نے کسی پوسٹ پہ یعنی اپنا مطلب جو کمنٹس کیے, اور اس کے بنیاد رات کو اس کے گھر پہ چھاپا مارا گیا اور اس کو ہراساں کیا گیا پورے خاندان کو. تو یہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں بمبر میں کس طرف لے جا رہے ہیں؟ کفیل صاحب دیکھیں نا, جب آپ کے پاس کام کرنے کے لیے کچھ نہ ہو تو پھر بندہ ظاہر ہے وہ اپنے اصل منصب اصل کام چھوڑ کر نچلی سطح پر آ جاتا ہے, اور وہ اس کا نقصان آپ کو اپنے گھر کے آس پاس اٹھانا پڑتا ہے. یہ انوار الحق صاحب کو تو آزاد کشمیر کے لوگوں سے ان کی توقعات تھیں. آزاد کشمیر کی سیاسی پارٹیوں نے ان کو مظفر آباد کی کرسی پہ بٹھایا ہوا تھا کہ وہ بڑے بڑے ایشوز کو ٹچ کریں, بڑے بڑے ایشوز کو ایڈریس کریں, حل کریں. تو انہوں نے وہ اصل کام چھوڑ کر کوئی صحافی کو پیچھے جو پالیسی میں مائنڈ میکنگ تو کر سکتے ہیں لیکن ان کو اور کوئی رول نہیں ہوتا, ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یا کچھ چند ملازمین ہیں ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یا اپنے حلقوں میں لوگوں کو اپنے خلاف کمنٹس کرنے پر گرفتاریاں کر رہے ہیں. اور بنالہ میں اس طرح وہ کام پکڑا ہوا ہے. یہ عمر صاحب کے جو دوست ہیں وہ میجر صاحب کرنل صاحب انہوں نے پکڑا ہوا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ کس طرح لے جا رہے ہیں. اور آج بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ مجھے کوئی بندہ بتا رہا تھا کہ رات کو پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں وزراء نے 2 ٹوک صاف انکار کر دیا کہ ہماری وزارتوں کے متعلق چونکہ کل سوال تو کو ہوگا نہیں, یہ جو خرابیاں آزاد کی سے پیدا ہوئی ہیں اس کا براہ راست تعلق ایگزیکٹو کے معاملات سے ہے. تو ان سوالات کے جوابات آپ ہی دیں یا کرنل وقار صاحب دیں. تو جب انہوں نے دیکھا کہ ہم یہ ساری ذمہ داری ہم 2 بندوں پر عائد ہوتی ہے تو انہوں نے تو اسمبلی اجلاس سے دور انہوں نے آفس جب سمجھی, اور کرنل صاحب تو ظاہر ہے وہ وقفہ سوالات میں شاید اتنی نوبت نہیں آ سکی ساری. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آزاد کشمیر کو بیس کیمپ جو تھا وہ تو خیر اب چلو انہوں نے ریس کیمپ میں بدل دیا ہے, لیکن ان کو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہو یا وزیر ہو یا اوپر بیٹھے منصب پر جو لوگ ہیں ان کو اپنے شایان ڈیو رسپیکٹ والی کام کرنی چاہیے, تاکہ وہ ان کے بارے میں یہ تاثر نہ ہو کہ یہ اپنے کام چھوڑ کر چھوٹے چھوٹے ایشوز میں پڑ گئے ہیں اور آزاد کشمیر کو انہوں نے ٹائم برباد کریں
वसाइल बर्बाद करें, सिस्टम को तबाह बर्बाद करें, जो कुछ इन्होंने कर दिया। अच्छा आमर साहब के आज यानी ये तो हमने अपने नाजरीन को जो मतलब देखा है कि जो कुछ असम्बली के बाहर हुआ, नाजरीन को ये बताएंगे जब असम्बली इजलास का मतलब बाज़ाब्ता आगाज़ हुआ तो वहाँ ज़रा वज़ीर दाखिला सीनियर वज़ीर भी मतलब जब मौजूद थे, जो कुछ साफ़ियों के ख़िलाफ़ हुकूमत यानी इंतकामी कार्रवाई करे, तो हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है आपके, क्या आज मुजफ्फरबाद में हुआ क्या अंदर इस इजलास के अंदर क्या हुआ? अक्सरियत जो अरकान असम्बली है पार्लिमानी पार्टी के जो सरबराहान हैं और वो जो लोग हैं मेम्बरान असम्बली और वज़रा जो हैं, उन्हें ये बेखबर रखा गया है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जानिब से कि ऐसी कोई FIR नहीं है। और जब हमने इसके ऊपर क्योंकि मैं ज़ाती हैसियत में अपनी FIR के लिए कोर्ट में चला गया था, वैसे तो आमतौर पे ये होता है ना कि पुलिस जो है जब मुल्ज़म FIR होती है तो पुलिस मुल्ज़म के पीछे होती है। ये ऐसी 2 तारीखी FIR हैं जिसमें मुल्ज़म पुलिस के पीछे हैं और मुल्ज़म बता रहे हैं कि भाई साहब हमें बताओ हमने बगावत की है, तो जुर्म क्या है, हमने क्या किया, जुर्म क्या, हमने क्या किया, FIR वो बताएं। FIR अब जो राय साहब उसके ऊपर जो है वो जो मुतलका मजिस्ट्रेट हैं उनके ज़रिए हमने दरख्वास्तें दायर की हुई हैं कि जी आप हमें आगाह करें, और वहाँ पे वो FIR जो सील हैं ऑफ द रिकॉर्ड में सारा कुछ पता, जैसे मैंने आपको दफात भी बताई हैं, सारे नाम भी बता दिए हैं। हमें यह भी पता है कि महकमा इत्तलात का किस कदर गलीज़ और भयानक और 3rd क्लास किस्म का किरदार है, और बाद अफसरान का जो है बड़ा गैर मेयारी किरदार है। वो तो चले एक अलग बात है, वो हम बाद में उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ आज भी जो है वो आप ये देखें कि जिनको पता नहीं है, देखें ना वो आपने जिस बात का जिक्र किया या एजाज भाई साहब ने जिक्र किया कि वो कहते हैं ना कि ये करता वज़ीर आज़म है, करता करना वकार नूर है, तो जवाब हम क्यों दें? हमने एक बार प्रोग्राम में कहा था ना कि ये इस हुकूमत ने कोई अच्छाई की है तो वो 2 बंदों के जिम्मे है, अगर इन्होंने कोई बुराई की है तो वो भी इन 2 बंदों के जिम्मे। अब वो कहते हैं कि जी अदलिया वाली बुराई हमारे जिम्मे ना डालें, तो वो जो है ना वो जो कहते हैं बेलदार जो फारग किए हैं उन्हें बेशक हमारे जिम्मे डाल दें। वो कमजोर के साथ आप जो मर्जी कर ले और ताकतवर की तरफ आप जाते ही नहीं जब साजिश करते हैं। अच्छा, तो मैं आपको बात बताऊं कि इसमें जो अहम बात है कि कर्नल वकार नूर साहब जो आज़ाद कश्मीर के मोस्ट सीनियर वजीर हैं, आज़ाद कश्मीर के वजीर दाखिला हैं, आज भी उन्होंने किसी मौके पे हमारे मौक़िफ़ को मुस्तरद नहीं किया और किसी जगह पे उन्होंने ये नहीं कहा कि FIR दर्ज नहीं हुई। आप ये देखें कि आपके सारे तादी बाहर खड़े हैं, साबिक़ 2 वज़ीर आज़म, एक सदर, आपकी दोनों पार्टियों के सदर, 3 पार्टियों के सरबराहान मौजूद हैं जो पार्लियामान के अंदर मौजूद हैं, और उन्हें आप जवाब में ये नहीं कह रहे कि जी FIR दर्ज है। अगर आप हमारे खिलाफ FIR नहीं दर्ज तो आप 1 लाइनर तरदीद कर देना, आपका अदालत को बता देनी हुई है ना, अदालत को बता दें, महकमा इत्तलात एक प्रेस रिलीज जारी कर दे, सेक्रेटरी इत्तलात कर दें, DG इत्तलात कर दे, वज़ीर आज़म के तर्जुमान कर दें, वज़ीर आज़म के एडवाइजर कर दें, वज़ीर आज़म खुद बतौर वज़ीर इत्तलात कर दें, वज़ीर आज़म खुद बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर इश्तिहारात, डिप्टी डायरेक्टर इश्तिहारात, असिस्टेंट डायरेक्टर मीडिया सेल, असिस्टेंट डायरेक्टर जो है वो क्या कहते हैं इंफॉर्मेशन अफसर भिम्बर के तौर पर किसी हैसियत से वज़ीर आज़म ये ऐलान कर देना, हमारा तो कोई इशू नहीं, हम तो इस बात के लिए तैयार हैं। लेकिन ये बात राय साहब कि ये जो होती हैं, ये इस तरह की जो FIR होती हैं, ये साफ़ियों के लिए तमगे होते हैं, और हम जिस वक्त ये निशानदेही कर रहे थे कि ये आप को शायद सूट नहीं करता और इसका जो नुकसान है तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए, रियासत के लिए, रियासती इदारों के लिए, पाकिस्तान के लिए किस कदर होगा उस वक्त एहसास नहीं किया जा रहा था। और अब FIR जो हैं, अब अभी FIR छपा रहे हैं, कल ये अपना मुँह छुपाते फिरेंगे। भाई साहब कि ज़रा हम तो जैसे आमर साहब बार बार ये कह रहे हैं कि सारियाँ जो ख़राबी हैं, या आप भी कह रहे हैं कि ज़रा वज़ीर आज़म है, कर्नल या 1-2 लोग हैं, चंद ब्यूरोक्रेट सारे वज़रा कहते हैं। अब देखिए नहीं, ये कैसे हो सकता है कि आज़ाद कश्मीर में मखलूत हुकूमत है, मुस्लिम नून है, पीपल्स पार्टी है। आज अगर ये फिर कल जो मुस्लिम नून को उसकी किसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, क्या पीपल्स पार्टी को इसकी कीमत नहीं चुकानी पड़ेगी, ये फिर क्या दिखाएंगे आवाम को अगर जो कुछ में गैर फाल हो गए, सारी जमातें फारग हो गई है। कबील साहब यही वो बात है जो नून लीग को भी और पीपल्स पार्टी को बहुत पहले समझ जानी चाहिए थी, और पाकिस्तान के जो इलेक्शन है प्रैक्टिकली तस्वीर उन दोनों के सामने पेश की है कि खराबियां या लड़ाइयां कहीं और हो रही थी और नुकसान किसको, पॉलिटिकल पे इन दोनों पार्टियों को, खासकर नून लीग को पे करना पड़ा है। मेरे ख्याल में आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी इस बात को समझ गई है। रात को मैंने वो जो आपको बात बताई है, मुझे किसी ने बताया था कि साफ इनकार कर दिया वज़रा ने जी कि हम चूँकि खराबियों के ज़िम्मेदार नहीं हैं, लिहाजा हम जवाब भी नहीं देते। तो इसका मतलब ये है कि अनवर अल हक साहब को पर उन्होंने भी चार्जशीट कर दी है कि खराबियों के ज़िम्मेदार आप हैं। गोया दूसरे मानों उन्होंने पैगाम दे दिया है कि ये जो आपकी खराबियाँ हैं, अगर इनको लेकर आगे चलेंगे तो हम आपके साथ चलने के लिए तैयार नहीं हैं। और अब वैसे भी ज़ाहिर है वो 2-4 दिन पहले वाली जो इतलात सामने आ रही थी, जो मुलाकातें हुई हैं, उनमें भी पीपल्स पार्टी की क़यादत को भी दूसरे लोगों की उस्तादत से ब्रीफ कर लिया गया है कि ये जो आज़ाद कश्मीर में आपने अपनी सियासी पार्टी एक गैर सियासी बंदे के हवाले की हुई है, इसकी
पॉलिटिकल कीमत आपको उसी तरह अदा करनी पड़ सकती है जिस तरह पंजाब में नून लीग, जिस तरह मोहसिन नकवी पंजाब का पार्टी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की, और क़यादत उसकी आजकल मोहसिन नकवी और उस टाइप के लोगों के हाथ में है, और वो उसको उन्होंने कीमत भी अदा की है और आइंदा भी करेंगे। मेरे ख्याल में अब मज़ीद देर कम अज़ कम पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर ये बर्दाश्त नहीं करेगी कि वो देखें ना, काम जो अनवार हक साहब कर रहे हैं इससे बेहतरीन शानदार काम आज़ाद कश्मीर में अगर करना चाहें तो पीपल्स पार्टी वाले कर सकते हैं। माजी में उनके तजर्बात भी हैं, उनकी हुकूमत रही है, बड़े अच्छे इकदाम किए उन्होंने, मेडिकल कॉलेज बनाई, यूनिवर्सिटी बनाई और लोगों को मुलाजमतें दी, और एक जमहूरी जो एक कल्चर होता है उसकी बुनियादी तौर पर जो एक रूह थी या झलक थी वो चौधरी मजीद साहब के दौर में मैं समझता हूँ सामने आई थी। बेहतरीन सियासी कारकुनों के लिए हुकूमत थी, तो मैं नहीं समझता कि उन्होंने क्यों अपनी सियासी पार्टी को, उनके पास क़यादत भी मौजूद है, कारकुन भी हैं, पार्लिमानी पार्टी भी है, सारी चीज़ है, तो एक ऐसे बंदे के हवाले की हुई है जिसका ना सर है ना पैर, सियासी सर पैर हमें कोई नहीं नज़र आता, वो उनकी पार्टी नहीं है उनकी खातर। अच्छा अमर साहब मुख्तसर, हमारे पास के वक्त बिल्कुल मुख्तसर है, आप मुख्तसर बताएं कि ये जो यानी वफाकी पार्टियाँ हैं जिनकी आज़ाद कश्मीर में भी यानी हुकूमत में शामिल है, मुस्लिम नून पीपल्स पार्टी है, ये क्यों मतलब जो मसलब पसंदी का शिकार हैं? एक तो ये बात है साहब, आज़ाद कश्मीर के हद तक कोई मसलब पसंदी का शिकार नहीं है। फारूक हैदर साहब, शाह गुलाम कादर साहब, उनकी पार्टी के मासवाए कर्नल वकार नूर साहब, क्योंकि वो सिस्टम के बेनिफिशरी हैं। जिस बंदे को फ़ायदा हो रहा होता है तो वो सोचता है कि ये जो है वो सारी रियासत ही खुशहाल है, जिस तरह कर्नल वकार नूर साहब खुशहाल हैं, जिस तरह उनके ऊपर जो है लैलतुल कदर नाज़िल हुई है, वो सोचते हैं सब के ऊपर इसी तरह ही सूरत हाल है। तो कर्नल वकार नूर साहब के अलावा नहीं, मैं वफाकी पार्टी की बात कर रहा हूँ कि ज़ाहिर इनके जो मदर पार्टी है वहाँ फैसला साजी में क्यों ताक़ीद हो रही है? आपको एक जुमला बताता हूँ ना कि अनवारुल हक और कर्नल वकार नूर के जहन में ये बात है कि क़यामत के आम तौर पे तो क़यामत तक इक़्तिदार होता है, ये कहते हैं क़यामत के कुल नहीं, क़यामत के 40वें तक हमारे पास इक़्तिदार है। एक तो इनके जहन में ये बात है। दूसरा इशू ये है कि ये भिंबर तक ये लोकल सोच वाले लोग हैं और अपनी ज़ात और उस होल से बाहर नहीं निकल सके। तीसरी राय सब ये बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर की क़यादत उसके कारकुन से लेके पार्टी सदर तक और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक जाले से लेके पार्टी सदर तक ये सारे लोग फैसला कर चुके हैं कि हम और अनवारुल हक साहब इकट्ठे नहीं चल सकते, क्योंकि ये जो गैर रियासती जमातें हैं जिनके फैसले पाकिस्तान में होने हैं, रियासत से बाहर होने हैं, उन पार्टियों का इशू ये है कि चाहे वो मुस्लिम लीग नून है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो तहरीक इंसाफ है, वो अपनी वफाकी पार्टी की, मदर पार्टी की उसके साथ लेंगे। तो मेरा ये ख्याल है कि अब पार्टी जो है वो मदर पार्टी तक बात पहुंच गई है, तो काउंट डाउन जो है अब आप इससे आप ये कह सकते हैं कि इस हुकूमत का शुरू हो गया है। तो अभी ये देख लें आज से कि जी आज इन्होंने असम्बली इजलास बुलाया है पहले दिन, तो अभी ये कैसे इसे चलाते हैं और कब तक चलाते हैं और कितने दिन चलाते हैं। लेकिन बज़ाहिर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर की ये ख्वाहिश है कि उन्हें जो है वो उन्होंने हमारी ये इत्तला है कि दो ख्वाहिशात का, ख्वाहिशें उनकी बड़ी मासूम होती हैं कि एक उनकी ख्वाहिश ये है कि अगर उनके ख़िलाफ़ अरकान की तादाद पूरी हो गई है तो उन्हें जो है वो आगाह कर दिया जाए ताकि वो असम्बली तोड़ सके, सॉरी असम्बली ना तोड़ सके बल्कि वो इस्तीफा दे सके। असम्बली तो तोड़ने का अच्छी बात भी, लेकिन ये ऑप्शन उनके पास जो है ना, वो पार्टियां जो है ना वो कह रही हैं कि ये ऑप्शन उनके पास इस्तीफे वाला जो है ना अदम एतमाद के बाद भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सरदार याकूब साहब ने इस्तेमाल किया था, क़य्यूम न्यासी साहब ने इस्तेमाल किया था, माजी में भी होता रहा है। दूसरी उनकी मासूम सी ख्वाहिश है कि मुझे 30 जून तक जो है वो इक़्तिदार में रहने दिया जाए ताकि मैं 3 साल का जो है वो डेवलपमेंट बजट बना सकूं। और जिस अंदाज से उन्होंने आज़ाद कश्मीर की ब्यूरोक्रेसी को ब्लैकमेल कर रहे हैं, जिस अंदाज से और भोंडे तरीके के साथ जो उनका रवैया है, और जिस अंदाज से उन्होंने आपको कल भी हमने जिक्र किया पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में, एक सिर्फ मालियाती कमेटी जिससे उन्होंने पैसे लेने थे, उसके अलावा पार्लियामान के अंदर कोई कमेटी नहीं बनाई, और आज ये जो है वो पूरी रियासत जो है वो उन्होंने यरगमाल बनाई हुई है। तो अब वो चाहते हैं कि ये यरगमाल बनाए रखने का अमल 30 जून तक रहे। आपने कहा ना जी कि इज्जत तो बावकार रास्ता है कि इस्तीफा दे दिया जाए, ये बदकिस्मती है इस हमारी रियासत के, रवाज नहीं पड़ सका। वरना अगर यही बात होती तो आज पार्लियामानी पार्टी आपने जो आदाद शुमार पेश किया अमर साहब, रात को खुद लोग ही आए नहीं ना, 17 लोग या 15 लोग, 17 लोग। तो इसका मतलब ये है कि हुकूमत बचाने के लिए, हुकूमत बरकरार रखने 26 लोग होने चाहिए, 27 तो साबित हो गया कि नहीं है। तो अगर वो बावकार तरीका होता तो फिर इस्तेमाल करते ना सारा, ये ऐसे ही टोपी ड्रामे। बहुत शुक्रिया अमर साहब आपका, एजाज अवैस साहब आपका। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर ज़रा फौरी तवज्जो का मुतकाज़ी है, और आज यानी जिस तरह के साथ वह मुज़फ़्फ़राबाद असम्बली इजलास से साफ़ियों ने वॉकआउट किया,
اور حکومت کی انتقامی کارروائیوں کے خلاف، حکومت کی ناانصافی کے خلاف یکجہتی کا مظاہرہ کیا. ہم مظفر آباد کے تمام صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں. اور ساتھ ہم حکومت کو کہتے ہیں، وزیر اعظم صاحب کو کہتے ہیں، وزیر داخلہ صاحب کو کہتے ہیں کہ اس یعنی آپ جتنے اس پر اپنی ہٹ درمی پہ قائم رہیں گے یہ آپ کے خلاف جائے گا. یعنی کسی صحافی کو، خواہ وہ اسلام آباد کا صحافی ہو، مظفر آباد کا، بھیمبر کا، جدھر کا صحافی ہے، ذرا اگر صحافی خبر نہیں دے گا، صحافی شام کو بات نہیں کرے گا، وہ کیا کرے گا؟ ذرا صحافی کا کام یہ ہے خبر دینا، خبر پہ تبصرہ کرنا. تو ہم گزارش یہ کریں گے ذرا یعنی وزیر اعظم صاحب سے، حکومت سے، کہ وہ فوری طور پر ایک وضاحت کریں کہ بھائی جو یعنی جن صحافیوں کے خلاف انہوں نے مقدمہ درج کیے ہیں، تاکہ یہ معاملات حل ہو اور اس سے آزاد کشمیر میں جو انتشار ہے یا جو آزاد کشمیر بے چینی پائی جاتے ہیں صحافیوں کے اندر، یہ فوری طور پر ختم ہو. پھر جو آزاد کشمیر کی تمام سیاسی جماعتیں حکومت میں ہیں، ان سے بھی ہماری گزارش ہے کہ آزاد کشمیر میں جو سیاسی بے یقینی ہے، اس کا بھی فوری خاتمہ ہونا چاہیے. وزیر اعظم صاحب یعنی جرأت مند آدمی ہیں اور وہ اعلان کر چکے ہیں کہ جب وہ 27 بندے پورے ہوں اور تو وہ الگ ہو جائیں گے. تو اب مسلم نون اور پیپلز پارٹی کی ذمہ داری ہے کہ وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کر کے اور ان کے ساتھ اس راستے کا اس معاملے کا فوری حل ہو، تاکہ آزاد کشمیر میں سے بے یقینی ختم ہو. کل تک اجازت دیں. اللہ حافظ.